اب چاہے شہر بخاری ہوں، چاہے بحر العلوم ہوں، چاہے صوفی نظام الدین ہوں، چاہے حضرت اظہری میاں ہوں، وہ رعب خاندانی شخصیت کا نہیں تھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا رعب تھا. مروڑ دو، گھسوڑ دو، کھکھوڑ دو، پھروڑ دو، گردن مروڑ دو، کھکھوڑ دو، پھکھوڑ دو، یہ نہیں تھا. بڑی آسان سے اچھی اچھی نعتیں سنائی جاتی. ایسی بات نہیں کہ ایسے پڑھنے والے نہیں ہیں، آج بھی ایسے پڑھنے والے موجود ہیں. حضرت مفتی اعظم فرماتے ہیں، یہ دل، یہ جگر ہے، یہ آنکھیں، یہ سر ہے، جہاں چاہو رکھو قدم غوث اعظم، تیرے عزت کو مالک کیا تیرے رب نے، تیرے گھر سے دنیا پلی غوث اعظم، تیرے گھر سے دنیا پلی غوث اعظم. آج آپ حضور احسن العلماء کے سالانہ فاتح میں تشریف لائی ہیں. ان کے جو مریدین ہیں، متوسلین ہیں، وہ جانتے ہیں کہ جب چودھویں کا چاند چمکتا تھا، وہ احسن العلماء کے چہرے کی زیارت کرتے تھے تو سوچتے تھے چودھویں کا چاند چمک رہا ہے کہ احسن العلماء کا چہرہ چمک رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے چہرے پہ وہ نور عطا فرمایا تھا. حضور احسن العلماء کے زمانے میں محفلیں ہوا کرتی تھیں، درگاہ برکاتیہ میں محفلیں ہوتی تھیں، بڑی چھوٹی چھوٹی محفلیں ہوا کرتی تھیں، بڑے اکابر علماء اکرام ہوا کرتے تھے ممبر رسول پر. وہ زمانے کے جتنے بڑے تھے سب ہوتے تھے، جتنے بڑے تھے سب ہوتے تھے. اب چاہے شہر بخاری ہوں، چاہے بحر العلوم ہوں، چاہے صوفی نظام الدین ہوں، چاہے حضرت اظہری میاں ہوں، جتنے بڑے تھے سب ہوتے تھے، اور سب بڑے اپنے بڑے کے پاس آتے تھے. سب بڑے اپنے بڑے کے پاس آتے تھے، اور بڑے کے پاس آنے کے بعد، اپنے بڑے سے آنے کے بعد بڑی سکون سے بیٹھا کرتے تھے. وہ رعب خاندانی شخصیت کا نہیں تھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا رعب تھا. ان کے علم کا رعب تھا، بڑی محبت سے بیٹھا کرتے تھے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. جب محفلیں ہوا کرتی تھیں تو نعت لوگ پڑھا کرتے تھے، بڑا اچھا لگتا تھا. اب یہ اسٹائل تو تھا نہیں جو آج کل ہے، مروڑ دو، گھسوڑ دو، کھکھوڑ دو، پھروڑ دو، گردن مروڑ دو، کھکھوڑ دو، پھکھوڑ دو، یہ نہیں تھا. بڑی آسان سے اچھی اچھی نعتیں سنائی جاتی. تو آئیے آپ کو یاد دلائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب نعت ہوا کرتی تھی کتنے سکون سے. ایسی بات نہیں کہ ایسے پڑھنے والے نہیں ہیں، آج بھی ایسے پڑھنے والے موجود ہیں، آپ کے ماہرہ کی جامعہ میں موجود ہیں. جتنے بچوں کو نعت پڑھنا سکھا دیا ویسا استاد موجود ہے. تو آئیے دعوت دی جائے حضرت مولانا نظام الدین ثقافی صاحب کو کہ حضرت تشریف لائیں. دیکھیے گا کوئی پرانا اسٹائل ہے، مزہ آتا ہے. نعت وہ ہے جو دل میں اتر جائے، کھکھوڑ دو، پھکوڑ دو، مروڑ دو، یہ دل میں نہیں اترتی. اب دیکھو حضرت سے سنیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود پاک پڑھیں تو سرکار اعلی حضرت کے چند اشعار پیش کروں. اللہم صلی علی سیدنا محمد طب القلوب ودوائیہا وعافیت الابدان وشفائیہا ونور الابصار وضیائیہا وعلی آلہ وصحبہ اجمعین وبارک وسلم. نبی سرور ہر رسول و ولی ہے، نبی سرور ہر رسول و ولی ہے، نبی سرور ہر رسول و ولی ہے، نبی رازدار معل
اللہ لی ہے نبی رازدار مع اللہ لی ہے نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری نکیرین کرتے ہیں تعظیم میری فدا ہو کے تجھ پہ یہ عزت ملی ہے فدا ہو کے تجھ پہ یہ عزت ملی ہے نبی سرور ہر رسول و ولی ہے تیرے چاروں ہم دم ہیں ایک جان و ایک دل تیرے چاروں ہم دم ہے ایک جان و ایک دل تیرے چاروں ہم دم ہے ایک جان و ایک دل ابو بکر فاروق عثمان علی ہے ابو بکر فاروق عثمان علی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت استاد الاساتذہ نعرہ تکبیر نبی سرور ہر رسول و ولی ہے نبی رازدار مع اللہ لی ہے تمنا ہے فرمائیے روز محشر تمنا ہے فرمائیے روز محشر یہ تیری رہائی کی چیٹھی ملی ہے یہ تیری رہائی کی چیٹھی ملی ہے شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی شفاعت کرے حشر میں جو رضا کی سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے نبی سرور ہر رسول و
ولی ہے. السلام علیکم.